हेलो एवरीवन। आज मैं आपकी खिदमत में यसु मसीह की ज़मीनी ज़िंदगी के आखिरी हफ्ते में वो हैरत अंगेज़ या शॉकिंग इवेंट्स जो हैं उसके सिलसिले में एक हैरत अंगेज़ या दो हैरत अंगेज़ वाक़यात पर बात करूँगा। जब हम अनाजील का मुताला करते हैं तो उसमें हम देख सकते हैं कि यसु मसीह भलाई के काम करता हुआ हमें नज़र आता है। यहाँ तक कि यसु मसीह ने अपने मिशन का जो आगाज़ किया तो उसके मंशूर में या उसके आगाज़ में उसने कहा कि खुदावंद का रूह मुझ पर है, उसने मुझे भेजा है कि मैं कुचलों को आज़ाद करूं, गरीबों को और तंगदस्तों को रहाई और खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करूं। तो ये तो उसके अपने अल्फाज थे, ये मैंने एक पैराफ्रेज करके आपको बताए हैं। आप खुद पढ़ सकते हैं लूका के इंजीली बयान के 4 बाब में। तो इस तरह से हमें यीशु मसीह भलाई करता हुआ नज़र आता है, अंधों को बिनाई देता हुआ नज़र आता है, लंगड़ों को वो चलाता है, बदरू गिरफ्तार को वो आज़ाद करता है। लेकिन अगर हम यीशु मसीह के ज़मीनी ज़िंदगी के आखिरी हफ्ते के वाक़यात पर गौर करें तो वहाँ पर हमें यीशु मसीह को बड़े ही हैरत अंगेज़ काम करते हुए देख सकते हैं हम यीशु मसीह को। उनमें से आप देखें कि एक वाक़या जब यीशु मसीह अपने आखिरी सफ़र के वक्त यरूशलेम में पहुँचे तो यरूशलेम में उन्होंने देखा कि हैकल में तजारत करने वाले बैठे हुए थे। लूका के इंजील बयान के 19वें बाब की 45वें आयत में लिखा है, फिर वो हैकल में जाकर बेचने वालों को निकालने लगा और उनसे कहा, लिखा है कि मेरा घर दुआ का घर होगा, मगर तुमने उसको डाकुओं की खो बना दिया। अब ये डाकुओं की खो या तिजारत का मरकज़ किस तरह से हैकल बन गई। हमें यह समझना चाहिए कि ईद फसह के दौरान यरूशलेम में दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों से यहूदी जो है वो फसह मनाने आते थे। तो फसह मनाने के लिए वो कुर्बानियाँ भी करते थे हैकल में। तो अगर वो लोग अपने साथ अपने तबेले से या अपने घर से बिल्कुल अनब्लेमस या दाग और धब्बे से पाक कोई जानवर लेकर आते थे और हैकल में लेकर आते थे, तो जब लावी उनका मुआजना करते थे या उनको एग्जामिन करते थे तो कई बार ये होता था तो वो लावी कहते थे कि ये जानवर जो है काबिल कबूल नहीं है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनको किस तरह की परेशानी का सामना करना पड़ता होगा। फिर हैकल के जो अकाबरीन हैं उन्होंने कहा कि हम ऐसे जानवर रखेंगे जो काबिल कबूल हों, जिनको लावियों ने पहले से उनके एग्ज़ामिन कर लिया हो ताकि लोगों को परेशानी ना हो। तो उन्होंने वो जानवर वहाँ पर रखे और लोग जब कुर्बानियाँ करने आते थे तो वो वहाँ से जानवर ख़रीदते। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये जो जानवर बेचे जाते थे इनकी कीमत मार्केट रेट से कहीं ज़्यादा उनसे ली जाती थी। मिसाल के तौर पर अगर उनको 20,000 का कोई जानवर बाहर से मिल सकता था तो हैकल के अकाबरीन उन्हें 60,000 तक का बेचते थे या 40,000 तक का बेचते थे। इस तरह से वो लोगों का इस्तेसाल करते थे। इसी तरह से ये जो पैसे तब्दील करने वाले मनी चेंजर्स जो हैं उन्होंने भी ये सोचा कि लोग जो बाहर से रोमी करेंसी लेकर आते हैं उनको हैकल में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, लिहाजा जो लोग बाहर से पैसे लेकर आते हैं उनको हम चेंज करेंगे और लोगों को वो पैसे देंगे जो हैकल में इस्तेमाल या काबिल कबूल हों। इसमें भी उन्होंने मार्केट रेट से कहीं ज़्यादा लोगों से पैसे वसूल करना शुरू किए। यहाँ तक कि गरीबों से जो कबूतर और इस तरह की फाख्तों की कुर्बानियाँ देते थे उनको भी वो बहुत नारवा अंदाज में महंगे दामों बेचते थे। तो ये सब कुछ वो करते थे इबादत को सही अंदाज में करने के दरपर था। यानी वो लोगों को ये तासुर देते थे कि सही और दुरुस्त इबादत के लिए उनको ये चीज़ें करनी हैं, लेकिन इसके पीछे उनके ये इरादे कि लोगों का वो इस्तेसाल करें, वो लोगों से पैसे बटोरें। जो सरदार काहन था और उसके ख़ानदान का बिज़नेस
اس قدر زیادہ تھا ہیکل میں کہ آج کے دور میں وہ کروڑوں میں شاید ہو سکتا ہے. تو اس کو دیکھ کر یسوع مسیح برداشت نہ کر سکے، تو انہوں نے ہیکل میں داخل ہو کر جو بیچنے والے ہیں اس نے ان کو ان سے وہاں سے باہر نکالا، اور ان کے جو ٹیبلز ہیں اوور ٹرن کر دیے، اور لوگوں کو اس بات کا احساس دلایا کہ خدا کی عبادت کے درپردہ لوگوں کا استحصال نہیں کیا جانا چاہیے. یہ کوئی بہت پاپولر عمل نہیں تھا، یعنی اس نے یسوع مسیح کو بہت آپ کہہ لیں ہر دل عزیز نہیں بنایا، بلکہ خاص طور پر اکابرین کی نظر میں، ہیکل کے اختیار والوں کی نظر میں یسوع مسیح بہت بڑا ٹربل میکر تھا. اس نے ان کو غیر ضروری انداز میں ان کو پرووک کیا. تو اس سارے عمل میں جو میں یہ سمجھتا ہوں شاکنگ بات یہ ہے کہ یسوع مسیح کو جو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ حلیم، اور وہ تھا بھی بہت جینٹل جو وہ تھا، لیکن جب اس نے خدا کے لوگوں کا استحصال ہوتے دیکھا اور ہیکل کو ناجائز طور پر استعمال ہوتے دیکھا تجارت کے طور پر، تو پھر اس نے یہ ایکشن لیا. اب ہم سوچتے ہوں گے کہ اس ایکشن کے بعد یسوع مسیح جو ہے وہ چلے گئے ہوں کسی اور شہر، بھاگ گئے ہوں گے، کیونکہ لوگ پھر ان کو پکڑ کر ان کو مارنے کے درپے تھے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اگلی آیات میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح لکھا وہ 47ویں آیت میں، وہ ہر روز ہیکل میں تعلیم دیتا تھا، مگر سردار کاہن اور فقیہ اور قوم کے رئیس اس کے ہلاک کرنے کی کوشش میں تھے، لیکن کوئی تدبیر نہ نکال سکے کہ یہ کس طرح کریں، کیونکہ سب لوگ بڑے شوق سے اس کی سنتے تھے. تو اس ڈراسٹک ایکشن کے بعد یسوع مسیح ہیکل میں مسلسل جا کر تعلیم دیتے رہے، اور ہیکل کی صفائی کے بعد انہوں نے یہ نہیں کیا کہ اب انہوں نے یہ کام کیا ہے اور اب وہ لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو جائیں، بلکہ وہ اس بات کو جانتے تھے کہ خدا کے کلام کی درست تعلیم سے اور جرت سے درست تعلیم دینے سے ہی لوگوں کی روحانی ترقی ہو سکتی ہے، اور یہ وہ بڑی دلیری کے ساتھ کرتے رہے. اب یہ بھی بڑا ایک شاکنگ تھا ان کے لیے کہ ان کے ہیکل کے کابرین کے نظروں میں وہ شخص یا رئیس لوگوں کی نظروں میں جن کا اس نے بزنس ٹھپ کیا تھا، ان کی نظروں میں وہ مجرم تھا، لیکن پھر بھی وہ ان سے ڈرا اور خوف زدہ نہیں ہوا، بلکہ خدا کے کلام کی اور اپنے باپ کی مرضی وہیں رہ کر کرتا رہا. میں یہ سمجھتا ہوں یہ چیزیں ہمیں اپنے یہ جو ہم آخری ہفتہ مناتے ہیں ایسٹر کی طرف جب بڑھتے ہیں، تو اس ہفتے میں ہمیں یسوع مسیح کے ایسے شاکنگ اعمال پر بھی غور کرنا چاہیے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں جس طرح اس دور میں لوگ خدا کے گھروں کو بزنس کے طور پر استعمال کرتے تھے، اور جو معصوم لوگ ہیں جو سنجیدگی سے خدا کی عبادت کرنے آتے تھے، دور دراز سے آتے تھے، ان کا وہ استحصال کرتے تھے، ان سے وہ پیسے بٹورتے تھے. آج کے دور میں بھی یہی ہو رہا ہے. طریقہ کار شاید وقت فرق ہو، یعنی طریقہ واردات فرق ہو سکتا ہے. آج کے دور میں بھی میں دیکھتا ہوں کہ بہت سے لوگ کلیسیاؤں میں، گرجا گھروں میں معصوم لوگوں کو ورگلا کر یا انہیں یہ جھانسا دے کر کہ انہیں شفا ملے گی، لوگ پیسہ کماتے ہیں اور لوگوں سے ہدیہ لیے بغیر دعا نہیں کرتے. اور یہ لوگ معصوم لوگوں سے اس طرح سے پیسہ بٹور کر امیر سے امیر تر ہوتے چلے جاتے ہیں، بڑے سے بڑے گھر بناتے ہیں اور گاڑیاں لیتے ہیں. خدا کے کلیسیا کو بطور یہ بزنس سنٹر استعمال کرتے ہیں. وہ آرگنائزیشنز جو مسیح کے نام پر یا درست عبادت کے نام پر
لوگوں سے ہدیہ جات لیتے ہیں اور ان کا استحصال کرتے ہیں، نہ صرف ہدیہ جات بلکہ کسی اور طرح سے بھی اپنے ناجائز اختیار کو استعمال کرتے ہوئے بھی اگر وہ کسی کا استحصال کرتے ہیں، اپنی جو پوزیشن ہے اس کو بھی ناجائز طور پر استعمال کرتے ہیں خدا کی کلیسیا میں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح خدا مسیح نے ان پر جو ہے عدالت کا اعلان کیا اور ان کو اس خدا کے گھر سے جو دعا کا گھر ہونا چاہیے تھا نکالا، میں یہ سمجھتا ہوں ہمیں بھی بڑی سنجیدگی سے ایسے لوگوں کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ کلیسیا خدا کا گھر ہے۔ پولس کہتا ہے کیا تم نہیں جانتے کہ تم خدا کا مقدس ہو؟ وہاں پر جو مقدس ہے وہ کلیسیا کو کہا گیا ہے، اور کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ وہاں پہ جو ورب استعمال ہوا ہے یا جو گریک لفظ استعمال ہوا ہے وہ پلورل ہے، یعنی اجتماعی طور پر ان کو کہا گیا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی شخصی بھی اپلیکیشن ہو سکتی ہے، اطلاق ہو سکتا ہے۔ تو کلیسیا اگر تجارت کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور ہمارے ارد گرد بہت سارے ہیں، کوئی تیل بیچتا ہے، کوئی پانی بیچتا ہے، کوئی دعا بیچتا ہے کلیسیا میں، تو کلیسیا کو ایسے لوگوں سے پاک کرنا ہمیں ضروری ہے۔ ہمیں شاید تشدد کا راستہ اختیار تو نہیں کرنا، لیکن ہمیں اپنے طور پر اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنا ہے اپنے لوگوں کو، تاکہ وہ ایسے لوگوں سے اجتناب کریں اور خدا کے گھر کو دعا کا گھر رہنے دیں، تجارت کا مرکز نہ بنائیں۔ خداوند ہمیں ان واقعات پر غور کرنے کی قوت عطا فرمائے تاکہ ہم لوگوں کی روحانی ترقی کا سبب بن سکیں اور کلیسیا خدا کے دعا کا گھر رہے اور وہاں پر لوگ روحانی نشو و نما پائیں۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔